انجام کار پھر کہیں تو چشم تر نہ ہو، بے کیف ہے وہ زیست کے جس میں علم نہ ہو، بے رنگ ہے وفا بھی جو خونے جگر نہ ہو، ان کو خدا سے مانگ کر بس اتنا کہہ دیا، بعد اس دعا کے کوئی دعا پر اثر نہ ہو۔